अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए हैं और दरूद व सलाम है नबी मुकर्रम इस्लाम हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालिही पर, और दरूद व सलाम है आप के आले पाक अलैहिमुस्सलाम पर। हाज़िर खिदमत है करबला मोहल्ला से, और इस वक्त आप कॉल कर सकते हैं और इस अजीम मकाम पर मौला के हुजूर अपनी दुआओं को पेश कर सकते हैं। यकीनन करबला वो अजीम मकाम है कि जहाँ खुदावंद मुताल ने इंसान के लिए सकून की जगह करार दी। इस करबला को लोगों की खौफ दुश्मन से निजात की जगह करार दी। जो मुश्किलात मोमिनीन में रिस्क के हवाले से है, करबला के ज़रिए से उन मुश्किलात को भी हल कराया। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, आपकी आवाज़ सरज़मीन करबला में है। मौला की खिदमत में सलाम पेश कीजिए। अस्सलामु अलैकुम या अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अस्सलामु अलैकुम इब्न रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम इब्न अमीरुल मोमिनीन व इब्न सय्यदुल वसीय्यीन। अस्सलामु अलैकुम इब्न फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा। अस्सलामु अलैकुम इब्न बीबी खदीजतुल कुबरा उम्मुल मोमिनीन सलामुल्लाहि अलैहा। अस्सलामु अलैकुम या कमर बनी हाशिम या सकाई सकीना या अबुल फज़ल अब्बास अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अस्सलामु अलैकुम इब्न फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा। अस्सलामु अलैकुम इब्न अमीरुल मोमिनीन व इब्न सय्यदुल वसीय्यीन। अस्सलामु अलैकुम इब्न बीबी उम्मुल बनीन सलामुल्लाहि अलैहा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सबसे पहली दुआ मौला गाजी अब्बास अलमदार के हुजूर, करीम करबला के हुजूर, अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फरज, अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फरज। परवरदिगार करीम करबला के वसीले से, बाबुल वैद के वसीले से दुआ कर रही हूँ। परवरदिगार तो दुआ पे मोहर कबूलियत लगा दे, हमारे इमाम के ज़ोर में ताजील फरमा, इमाम को जल्द भेज दे। परवरदिगार इमाम को जल्द ज़रूर अता फरमा, इमाम जल्द तशरीफ लाए और आकर जन्नतुल बकी के अंधेरों को दूर फरमाए, वहाँ रोज़े तामीर करें और अपने इमाम के कदमों में बैठकर रजब शाबान की खुशियाँ मनाएं और माह मुबारक रमज़ान मुबारक की हम फयूज़ व बरक़ात समेटे। इलाही आमीन। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फरज। और बाबुल हवाइज के हुजूर, करीम करबला के हुजूर इल्तिजा, मौला बाबुल हवाइज आपके दर से कभी भी कोई खाली नहीं गया, करीम करबला के दर से कभी भी खाली नहीं गया। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम आपको शहज़ादा अली अकबर का वास्ता, और मौला गाजी अलमदार आपको अपने बेटों का वास्ता, जनाब उम्मुल बनीन का वास्ता। मौला अब्बास की सारी परेशानियां दूर कर दीजिए, मौजज़न जो उनकी परेशानी है मौजज़न हल कर दे, सारे मामलात पे एक नज़र करम कर दे। मौला आपकी नज़र करम से सारे मामलात हल हो जाएंगे। यार हमारा यकीन है, हमारा ईमान है, आप अल्लाह के बाद हमारे शहर के करीब आप सब जानते हैं जो भी मामलात हैं। मौला एक नज़र करम से सब कुछ ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह। मौला हमारे गुनाहों पर ना जाए, मौला हमें माफ़ कर दें, बहुत गुनहगार, हमें माफ़ कर दें और नज़र करम की भीख मांग रही हूँ आपसे। और करीम करबला आप शहज़ादा अली अकबर का सदका सारी परेशानियों को दूर कर दें, और या अब्बास वाले अलमहदी अलैहिस्सलाम का सदका मेरी बेटी फातिमा को साहिब औलाद कर दें। मौला हज़रत अली असगर का सदका मौजज़न जनाब उमर वाक़ की खाली गोद का वास्ता, खाली झूले का वास्ता, मौजज़न मेरी बेटी को साहिब औलाद कर दें, मौजज़न फर्जंद सालिह अता फरमाए। और मेरे घर में जो बीमार है मौजज़न शिफाए कामिला अता फरमाए। मेरे हस्बैंड बीमार है, छोटी बेटी बीमार है, मेरी अम्मी जान की भी तबीयत ठीक नहीं है, मौजज़न बीमारों को शिफाए कामिला, और जहाँ मोमिनीन बीमार है सबको शिफाए कामिला अता फरमाए। और मौला मौजज़न हमको ये जन्नत दिखा दें, हमें भी यहाँ आना नसीब हो, हमारे नसीब में भी कर दें, हमारा भी नाम लिख लें। मौला गाजी अब्बास अंदर आपने ही ज़बानों के नाम लिखने हैं, मौला हमारा भी लिख लें। आगे फिर मुहर्रम करीब है, मौला हमारा भी नाम लिख लीजिए, हम भी आशूर पे आए, आपको आके पुरसा दे जनाब ज़ैनब की चादर चलने का, मौला हुसैन का पुरसा दे, शहज़ादा अली अकबर, शहज़ादा अली असगर, शहज़ादा कासिम का पुरसा दे। मौला जल्द हमें बुलाइए, जल्द बुलाइए, हमारे नसीब में कर दें यहाँ की ज़ियारत। और मेरे भाई अब जब मौला गाजी अलमदार के हरम में जाएँ, मौला हुसैन के हरम में जाएँ, हमारी तरफ से सलाम अर्ज़ कर दें, ख़ुसूसी इस्तदा पेश कर दें
اور سب سے پہلی دعا، سب سے کڑی حاجت، اللہم عجل ولیک الفرج، کہ پروردگار ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، باب الفاج کے صدقے سے، امام حسین کے صدقے سے. یہ خصوصی دعا کرنی ہے آپ نے سب سے پہلے، اور اس کے بعد میری ساری حاجات پیش کر دیں اور ہمارا سلام عرض کر دیں اور مولا سے کہہ دیں میری ساری التجا سن لیں. جی انشاءاللہ مجھے سلامت محفوظ رہے سلامت آپ، رہیں. مولا آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم جی السلام بسم اللہ، ورحمۃ مولا اللہ کی وبرکاتہ. خدمت میں سلام پیش کیجیے. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین صلی اللہ علیہ یا عبد اللہ الحسین. السلام علیکم یا بقیت اللہ، السلام علیکم منتقم کرب و بلا، السلام علیکم امام زمانہ، السلام علیکم حجت اللہ، السلام علیکم یا خانواد اہل بیت. میرے مولا میرے آقا، آپ کی بارگاہ میں سلام کا نذرانہ پیش کرتے ہوئے قبول و منظور فرمائے. میرے مولا جس کے لیے شفا یابی کی طلبگار انہیں شفا عطا کر، انہیں صحت دے، زندگی دے، ان کا سایہ میرے سر پہ سلامت رکھے، ان کے رزق میں برکت عطا فرمائے. میرے مولا ان کی مال میں برکت عطا فرمائے، ان کی عمر طولانی کرے. میرے مولا میرے وقت کے امام میرے تمام امور میں آسانی پیدا کرے، جلد سے جلد پایا تکمیل تک پہنچائے. میرے مولا جو مومنین پریشان ان کی پریشانی دور کرے، جو تنگ دست ان کی تنگ دستی دور کرے. میرے مولا امام زمانہ کے صدقے ہمارے گناہوں نے کبیرہ و صغیرہ معاف کرے، ہمارے تمام گناہ امام زمانہ کے صدقے معاف کر دے، ہماری بھول چوک کو معاف کر دے، جانے انجانے میں میرے مولا جتنے گناہ ہوئے معاف کرے. اس رمضان مبارک کے صدقے میرے مولا ہمارے تمام گناہ بخش دے اور ہمارے امور میں آسانی پیدا کرے اور ہماری دعائیں مستجاب فرمائے اور امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرمائے. علیہ الہی آمین. سلامت رہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم جی السلام بسم اللہ، ورحمۃ سلام کا نذرانہ پیش کیجیے. الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا حبیب اللہ، السلام علیکم یا میرے مولا پاکستان پاک علیہ السلام، السلام علیکم یا چودہ معصومین علیہ السلام، السلام علیکم یا جمی شہدائے کربلا، السلام علیکم یا میرے مولا حسین بادشاہ، السلام علیکم یا میرے مولا عباس علمدار، السلام علیکم یا بی بی سکینہ، السلام علیکم یا بی بی زینب الکبریٰ، یا بی بی شریفہ میں امام حسن، یا معصومہ کو معصومہ فاطمہ صلی اللہ علیہ، یا جمی ملال سے محمدی، آپ کو واسطہ وسیلہ روز رسول پر سجنے والی تمام روحانی مجالس کا، کل روحانی مجالس کا، میری جانب سے میرے والدین پاک، ہم تمام اہل خانہ، کل برادری، کل آبا و اجداد، قیامت تک آنے والی تمام نسلیں، کل روحانی سلاسل، میرے تمام مرشد خان، کل عالم اسلام، تمام ماضرین جو وہ موجود ہے، تمام لائف دیکھنے والے پریشان حال آبا جی اور ان کے والدین پاک، کل آبا و اجداد کی جانب سے عاجزانہ سلام حاضری، عریض درخواستیں، عرض معروضات معافینہ میں دعائیں، کل حاجات مشکلات غلطیوں کوتاہیوں کی معافی کے ساتھ پیش کرتے ہیں اپنی پاک قدر معتبرین بارگاہ اقدس میں قبول و منظور فرمائے. یا میرے مولا حسین بادشاہ، یا میرے مولا عباس بادشاہ، یا جمی شہدائے کربلا، نگاہ کرم ہو، نگاہ کرم ہو. ہم تمام اہل خانہ، کل برادری، کل عالم اسلام اس وقت پریشانیوں کا شکار ہے، رزق کی تنگی ہے، بے روزگاری ہے، جسمانی روحانی بیماریاں ہیں، بے اولادی ہے، شادیوں کی رکاوٹیں، ہر گھر میں پریشانی ہے. نگاہ کرم فرمائے، اس امت مسلمہ کے حال پر رحم فرمائے. اللہ کے حضور ہمارا معافینہ میں پہنچا دے. اللہ پاک ہماری ہمیں صراط مستقیم میں ہدایت کلی عطا فرمائے، ہمارے گھروں سے پریشانی ختم ہو، فرقہ واریت کی آقا خاتمہ ہو، پھر سے مسلمان پوری دنیا پر حکومت کریں، بالخصوص ہمارے گھر پر خاص نگاہ کرم فرمائے. دونوں جانوں کی کامیابی کامرانی عطا فرمائے. معافی لے دیں، اللہ پاک سے معافی لیں. جزاک اللہ جی، بہت شکریہ. سلامت رہے آپ، مولا آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ، اور اللہ آپ کی تمام شرعی حاجات کو مقبول فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا مولا میں ہے، سلام کیجیے مولا کی خدمت میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم رسول اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم وارث آدم صفت اللہ ہے، السلام علیکم وارث نبی اللہ ہے، السلام علیکم وارث ابراہیم صلی اللہ ہے، السلام علیکم وارث موسیٰ کلیم اللہ ہے، السلام علیکم وارث عیسیٰ روح اللہ ہے، السلام علیکم وارث محمد حبیب اللہ ہے، السلام علیکم وارث امیر المومنین ولی اللہ ہے، السلام علیکم ابن محمد مصطفیٰ، السلام علیکم ابن علی مرتضیٰ، السلام علیکم ابن فاطمہ زہرا، السلام علیکم ابن فاطمہ الکبریٰ، السلام علیکم صلی اللہ وابن صالح والبتر المعتبر، اشهد انك قد قمت صلاتك تزكى وانت بالمعروف والنهي عن المنكر وطاعة الله ورسوله حتى تاتي اليقين. فلعن امة قتلت ولعن امة ظلمت فلعن امة استميت بذلك فزلت.
يا مولاي عبد الله أشهد أنك كنت تستغفر كنت نجست الجاهلية من جافها ولم تلبس من ظلمات ثيابها وأشهد أنك من دان الدين وأركان المؤمنين وأشهد أنك الإمام بر تكفي ورزيرتي ولا يمين وأشهد أن نعمة من ولدك بما تتقوى الأعلام الهدى والبيوت الوسطى والهجة والأرضين وأشهد أن الله ملائكته ورسوله إني بكم مؤمن وبأبيكم وكرم بسادين وخواتيم يهودي وقدمي إليك قلبكم سلما وأمركم مطيعا صلوات الله عليكم ولا أرواحكم ولا سعدكم ولا سامكم ولا شهدكم ولا غائبكم ولا ظاهركم ولا باطنكم. السلام عليكم يا رسول الله، السلام عليكم يا نبي الله، السلام عليكم يا أمير المؤمنين، السلام عليكم يا فاطمة الزهراء من العالمين، السلام عليكم يا رسول الشهيد، السلام عليكم يا سيد الشهيد، السلام عليكم يا مجموعة من المظلوم، لعن أمة قتلتك ولعن أمة ظلمتك ولعن أمة سميت بذلك فاسدت يا الله وعبد الله لكم نبی السلام کو تشہد علیہ السلام علیہ السلام کا اللہ تعالیٰ بات کا واسطہ اللہ سے قبول کیجیے اللہ نے کہا کہ آپ کو نصیب کو ہمارے کو قدرت سے آپ نہ ہو یہ مولا ہم سے کیا بارے اللہ تو یہ مرتا ہے ہمیں کا واسطہ ہماری آیتوں کو قبول فرما ہمیں اللہ کی ظاہر کرنا نصیب کر رہا ہوں تمہارے لیے دعا گناہوں کو اللهم كل وليك لبيك حسن صلوات عليه وعلى آله في هذه في كل صوم وحافظهم وقائدا ونافع دليل من هذا كله والزكاة وتوفي فيها طويلة بعد إلى أرض الراحمين فوجد بعضهم يحفظهم عليه السلام کی تعجیل فرما ہماری حاجتوں کو قبول فرما ہمیں کربلا کی جانب سے نصیب کر ہمارے کبھی گناہوں کو بخشے مولا امام حسین علیہ السلام کی شفاعت نصیب کر رب صلی علی محمد وعلی محمد. ماشاءاللہ مولا سلامت رکھے آپ کو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ سر مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے. آپ کو بھی سلام، مولا کو سلام کروں گا مگر آپ علیکم السلام. آپ میرے لیے خصوصی دعا کروا دیں. ضرور انشاءاللہ کہ مولا میری سن لیں جو میں ان سے مانگ رہا ہوں. انشاءاللہ مولا آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرمائے، مشکلات کو حل فرمائے اور جو بھی آپ کی حاجت ہے مولا اس کو قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ. سلامت رہیے آپ، مولا آپ کی تمام حاجات شرعیہ کو قبول فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ سلام کا نذرانہ مولا کی خدمت میں پیش کیجیے. السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا امیر المومنین، السلام علیکم یا فاطمۃ الزہراء، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین آل محمد پروت کے امام پر لاکھوں کروڑ ضرور لاکھوں کروڑ سلام. میرے مولا میرا سلام اپنی بارگاہ میں قبول کر. مولا کی خدمت میں کچھ پیش کرنا چاہوں گی. اللہم صلی اللہ محمد وعلی محمد وعجل فرجہم. رو رو کے علی کیوں لیتے ہیں رب کا نام مصلی پر، رو رو کے علی کیوں لیتے ہیں زینب کا نام مصلی پر، یا یاد علی کو آیا ہے بازار شام مصلی پر، رو رو کے علی کیوں لیتے ہیں زینب کا نام مصلی پر. یہ پہلی فجر زینب کی سجدے میں سکون ملتا ہی نہیں، کیا ماں کی طرح لینے تم کو مسجد میں چلی اے زینب، رو رو کے علی کیوں لیتے ہیں زینب کا نام مصلی پر. مولا میرا خود آپ نے بارک میں قبول فرما. مولا ولی نبی کا سوائے حسین کے اور ہمارے امام کے ضرور میں تعظیم فرما. اللہم صلی اللہ محمد اللہم عجل ولیک الفجر. تمہاں سے دو الہی آمین. سلامت رہیے، مولا آپ کی دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے اور جو مومنین ہمارے ساتھ اس پروگرام کا حصہ بنے ہیں مولا ان سب کی جائز حاجات کو بارگاہ خداوندی میں قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ. اور حضرت سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں یہی عرضی ہے کہ خداوند متعال ہم سب کو اور ہمارے مرحومین کو اسی ماہ رمضان میں مغفرت ہم سب کی فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.
वालेकुम जी बिस्मिल्लाह, अस्सलाम आपकी आवाज़ करबला मौला में है। सलाम का नजराना मौला की खिदमत में पेश कीजिए। अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्ला, अस्सलाम वालेकुम या रसूल अल्लाह, अस्सलाम वालेकुम या सय्यद निशाल आलमीन, अस्सलाम वालेकुम या जितने भी करबला में लेटे हैं उन सभी को मेरा करोड़ों दरूद व सलाम। मेरा जरा पाँव का मसला आ रखा है, तो आप थोड़ा दुआ कर दें, और बाकी सब अल्हम्दुलिल्लाह सब अल्लाह का करम है, और जल्दी हाजिरी हो हमारी करबला में, इसके लिए भी दुआ कर। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह मौला आपकी तमाम दुआओं को कबूल फरमाए, और इंशाअल्लाह जल्द अज जल्द मौला आपको तलब फरमाए इंशाअल्लाह। शुक्रिया। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम व जी बिस्मिल्लाह, रहमतुल्लाह। मौला के हुजूर आपकी आवाज़ पहुंच रही है, बिस्मिल्लाह फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु मुहम्मद व आलि मुहम्मद वज्जिल फज्र। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलुल्लाह, अस्सलामु अलैका या औलाद अल हुसैन, अस्सलामु अलैका या असहाब अल हुसैन, अस्सलामु अलैका या बफ़र इब्न अब्बास रमदान, अस्सलामु अलैका जनाब अली अकबर, जनाब अली अस्कर अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अस्सलामु अलैकुम जमीअ शोहदाए करबला व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे आका मेरे मौला मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम, आज 18 की रात है, कल 18वां रोज़ा है मेरे मौला। ये वो रात है कि आप जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के यतीमी के दिन बहुत करीब आ रहे हैं मौला। आपको वास्ता है अपने जद बुजुर्गवार मौला अमीर कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मेरे मौला पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ भी बेखता बेजुर्म मोमिन अज़ादारों को मारा जा रहा है मेरे मौला, उन मोमिन मोमनात के मौला मुहाफ़िज़ी अता फरमाए मेरे मौला। बिलखुसूस पारा चनार, बहार, यमन, लुबनान, जहाँ जहाँ भी शियान हैदर करार को बेखता जुर्म मारा जा रहा है मेरे मौला, उन मोमिन के दर्जात बुलंद फरमाइए, उनकी मदद फरमाइए मौला। आपको वास्ता है जनाब सैयद सज्जाद इमाम ज़ैनुल आबिदीन का कि मेरे मौला बहुत से बीमारों ने इल्तिमास से दुआ के लिए कहा है, खुसूसन अपने घर में अपनी अहलिया बीमार मौला मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता है, तमाम बीमारों को शफा कुल्ली अता फरमाइए मेरे मौला। मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता है जिनको औलाद नहीं है, बिल्कुल ही औलाद नहीं मौला, बेमाए मेरे बच्चों बेटियों समेत मौला उन्हें औलाद अता फरमाइए मेरे मौला। मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता है जिनको छत नहीं है, बेहक के जनाब सैयद इमाम ज़ैनुल आबिदीन की समीर के सदक़े में मौला उनको छत अता फरमाइए। यकीनन पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ भी शियाने हैदर करार रहते हैं, आयाम शहादत अमीर कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम करीब हैं, हर जगह पे फर्श अज़ाब बिछा जा रहा है। बिलखुसूस पाकिस्तान बहुत बड़े एक टेंशन के वक्त में गुजर रहा है, दुश्मनों की धमकियां मौला तमाम अज़ादारों को, तमाम जलूसों को, तमाम उलमा कराम को मौला अपने हिफ्ज़ व अमान में रखिएगा मेरे मौला। बिलखुसूस सैयद मोहम्मद आलिम शाह मूसी साहब जिनकी आज तदफीन हुई है मेरे मौला, तमाम मोमिन मोमनात से गुजारिश है कि उनके लिए दुआ भी करें और नमाज वैसत भी अदा करें, और मौला मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता है सैयद सरदार को मौला हुसैन के कदमों में मंशूर फरमाइए। बहुत बड़ा दीन का उन्होंने काम किया है और अभी तक वो काम का जारी उसारी है। उनके बच्चे, उनकी बेटियां सब आलिम दीन है, ख्वारान के मदरसे चल रहे हैं, बिरादरान के मदरसे चल रहे हैं, मौला उनको और तरक्की और कामरानी अता फरमाइए मेरे मौला। मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता है हकीकी आका मौला इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जल्द ज़हूर फरमाइए मौला, करना सिपा में कबूल फरमाइए मौला। इमाम हुसैन टेलीविज़न के जितने भी दोस्तान अहबाबान हैं मौला, इन तमाम दोस्तों को आबाद और शाद फरमाइए, इस चैनल को मौला तरक्की और कामरानी अता फरमाइए, हर एक मोमिन के घर में ये राइज हो पूरी दुनिया में मेरे मौला। बिलखुसूस शाह साहब को तूल जिंदगी सेहत और सलाम की अता फरमाइए, कोई गम नदी गम में शबीर के सिवा मौला इनके हिफ्ज़ अमान में रखिए। ये सफीरान हुसैन है, ये हमारी आवाज़ यहाँ तक पहुँचा दे मौला, इनका बड़ा एहसान है, इनके तुफैल मौला हमारी तमाम दुआएं अपनी बारगाह इलाही में मुस्तजाब फरमाइए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। इलाही आमीन। सलामत रहिए, अब मौला आपकी दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए इंशाअल्लाह, और जो भी आपकी हाजात शरइया है मौला हाजात शरइया को कबूल व मकबूल फरमाए इंशाअल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बेटे सलाम कीजिए मौला की खिदमत में।
منو میرے کو قبلہ بلانا ہے، یہ محمد پہ آسو پہ اور علی راتی ہو جائیں، زوا بھی ہو جائیں، زوا بھی قبلہ بلانا، یہ سارا پپو کی ساتھ یہ سارا اور ابو کا پیسہ امی کا تانتی ہو جائیں، تانتی ہو جائیں، اور میری خالہ کا بیٹا کا ہے اصل کا وہ ہے اور ہے اسی وجہ سے اور میری موت کا بلانا ہے۔ آج ہم پوچھا لینا، آج مولا کی شادی مولا کی شادی شروع ہو گئی، بس مولا کو پوچھا اور میرے کو قبر کرنا یہ محمد پہ آنسو پہ اور الہی شام آمین۔ میں ماشاء اللہ، مولا آپ کو سلامت رکھے بیٹا، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے۔ سلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ سلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا مولا میں ہے، سلام کا نذرانہ مولا کی خدمت میں پیش کیجیے۔ اللهم صل على محمد وعلى محمد وأجل فرجه. اللهم قل لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزقته وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجل لوليك الفرج، اللهم أجل لوليك الفرج، اللهم اجل لوليك الفرج. السلام عليك يا ابا عبد الله الحسين، السلام عليك ابن رسول الله، السلام عليك ابن امير المؤمنين وابن سيد الوسيم، السلام عليك ابن فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين. السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين. صلى الله عليك يا ابا عبد الله الحسين. السلام عليك یا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام. میرے مولا میرے آقا مولا علی مشکل کشا علیہ السلام کے صدقے سب لوگوں کی مشکلات کو دور کر دے، ہمارے تمام گناہ کبیرہ اور صغیرہ معاف فرما دے، مجھے اور میری پوری فیملی کو اذن زیارت عطا کرے. دشمنان اسلام دشمنان شیعہ امیر المومنین کو نیست و نابود کر دے. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. التماس دعا بھائی صاحب آپ کو بھی محتاج مولا دعا. اجر دے دے. سلامت رہیے آپ، مولا آپ کی تمام شرعی حاجات کو قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ. اور جتنے بھی ہمارے دوستان احباب ہیں دنیا کے کہیں سے بھی اس پلیٹ فارم کے ذریعے سے اپنی آواز کربلا مولا تک پہنچاتے ہیں، ان سب کے لیے دعا کرتے ہیں مولا سب کی حاجات کو قبول فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی بسم اللہ، سلام کا نذرانہ مولا کی خدمت میں پیش کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم ابن رسول اللہ، السلام علیکم ابن امیر المومنین و ابن سید الوسعین، السلام علیکم ابن فاطمہ الزہراء سیدۃ النساء العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین واولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا حضرت عباس علیہ السلام، السلام علیکم یا امام زین العابدین، السلام علیکم یا شہزاد علی اصغر، السلام علیکم شہزاد علی اکبر، السلام علیکم یا شہزاد قاسم اور محمد، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا صاحب عصر و زمان. اللہم عجل ولیک فرج، اللہم عجل ولیک فرج، اللہم عجل ولیک فرج. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. یا اللہ ہماری ساری پریشانیاں دور فرما، ہمارے صغیرہ کبیرہ کو معاف فرما، ہمارے ماں باپ کی مغفرت نصیب فرما، ساری مومنین کی مغفرت نصیب فرما. جہاں جہاں جو لوگ پریشان حال ہے سب کی پریشانیاں دور فرما، مشکل آسان کیجیے مولا. مولا مشکل کشا امیر کائنات ہم سب کی مشکل آسان کیجیے. ہمیں بلائے مولا، ہمیں بلائے، ہمیں اس طرح مولا امیر کائنات کی شہادت کے دنوں میں بھی ہمیں بلائے مولا.
ہم ہر جگہ بلائے مولا، ہمیں دل کی سکون دے یا اللہ، روح کی خوشی دے مولا، ہمیں بلائے، ہماری ساری پریشانیاں دور فرما، جہاں جہاں لوگ بے-روزگار ہے وہ سب کو روزگار عطا فرما، جو جہاں جہاں بیمار ہے وہ سب کو بیماریاں دور فرما، شفا بھی نصیب فرما، اور چینل والے کو بہت ترقی دے، کامیابی دے، اور میرے بھائی کو زندگی، لمبی زندگی عطا فرما، خوشیوں کے ساتھ، صحت یابی کے ساتھ، کامیابی کے ساتھ۔ الہی امین۔ بھائی اجتماع سے دعا، محتاج شکریہ، دعا، جزاک سلامت اللہ۔ رہیے آپ، شکریہ مولا، آپ کی تمام حاجات کو قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ ان ایام میں، اور نہایت ہی مہم ایام ہے، چونکہ کل شب ضربت یعنی 19 کو شب ضربت ہے، اور آپ یقین فرمائیے کہ کائنات کی ان دنوں کو سب سے زیادہ غم اور اندوہ کے دن مانے جاتے ہیں، اور تاریخ میں جہاں پر جو چیزیں ہیں وہ واقعاً عجیب و غریب حد تک ہے کہ اس قدر جو ہے عادل شخصیت کے اوپر ایسا ظلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم۔ جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا مولا میں ہے، مولا سے توسل فرمائیے۔ جی شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم یا باب اللہ، السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام علیکم یا امیر المؤمنین، السلام علیکم یا سید المؤمنین، السلام علیکم بی بی آمینہ، السلام علیکم بی بی فاطمہ بنت رسول، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم ام کلثوم، حضرت سکینہ سلام اللہ علیہا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم بیبی شہربانو لیلہ ام پروان، السلام علیکم حضرت بیبی ام پنین علیہ السلام، السلام علیکم نبی سکینہ السلام علیہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا ابو الفضل عباس یا ابو امیر المؤمنین یا باب الولائد، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم ورحمۃ غریب الغرباء، السلام علیکم ورحمۃ الفقراء سلطان حضرت السلام علیکم شمسکین انیس صحیح المسلم بعزت بالخطیہ والقضاء، السلام علیکم روحی بجسمی لک الفدا، نور سے شیعت رضوار اختی کا معصوم اخم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علی الحسین وعلی آل الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میری فریاد ہے اللہ سے عباس علیہ السلام، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، فریاد میں پریشان ٹھیک ہے، بہت ڈر لگتا ہے، مدد کے لیے فریاد کرو، ہماری پریشانی میرے مولا۔ ماشاءاللہ مولا سلامت رکھے آپ کو، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے، شکریہ، اور خصوصاً مومنین کے لیے دعا گو ہے کہ جن مومنین کے بہرحال شرعی حاجات ہیں مولا سب کی حاجات کو قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا مولا میں ہے، سلام کا نذرانہ مولا کی خدمت میں پیش کیجیے۔ الرحمن الرحیم، لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون،
یاد یہ ہے وقت سحری دا رکھ روزہ تے اگوں وقت نماز قریب کیوں اللہ لوک اکبر لوک ٹردا ہے ہائے وہڑے وچوں ڈس دن حالات اجی اللہ جی ماشاءاللہ مولا سلامت رکھے آپ کی طرف سے بہرحال آواز کٹ گئی ہے اگر دوبارہ بھی آپ کال کرنا چاہے ضرور کال کیجیے انشاءاللہ اور مولا کی بارگاہ میں جو توسل ہے وہ آپ پیش کر سکتے ہیں تمام اہل ایمان اور تمام مومنین جو اس وقت ہمارے ساتھ اس پروگرام میں شرکت فرما رہے ہیں ان سب کے لیے دعا گو ہے کہ مولا سب کی جائز حاجات کو قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ اور بارگاہ خداوندی میں مولا سب کو اجر عظیم عطا فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ جی بسم اللہ فرمائیں علیکم السلام جی بسم اللہ مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وأين حتى تسكنه وردك وتمتعه فيه طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين السلام علیکم یا ابا عبداللہ السلام علیکم ابن رسول اللہ السلام علیکم ابن امیر المؤمنین ابن سید الوسیم السلام علیکم ابن فاطمہ الزہرا سید النساء العالمین السلام علیکم یا بی بی زینب الکبریٰ السلام علیکم یا بی بی ام البنین السلام علیکم یا غاب الفضل العباس السلام علیکم صاحب العصر والزمان اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرج یا علی مدد التماسی دعا مولا کی ظہور کے لیے انتظام فکر انشاءاللہ سلامت رہیے آپ مولا آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ اور جتنے بھی مومنین حضرات ہیں اور مخصوصاً ان ایام میں تہ دل سے سب کے لیے دعا گو ہے ان سب کو مولا سب کو اجر عظیم عطا فرمائے اور بالخصوص مستضعفین عالم جو مستضعف ہو چکے ہیں جو نادار ہو چکے ہیں بے بس ہو چکے ہیں یقیناً ایک جو آج کے اس دور میں جو سب سے بڑا المیہ ہے وہ یہ ہے کہ ظالم نے اپنی ظلم میں سبقت حاصل کر لیا اور مظلوم کو مظلوم تر کر لیا اور اپنی حکومت کے لیے مظلوموں کا خون بہایا جو کہ ابتدا سے ایسا ہوتا آ رہا ہے اور یہ سلسلہ جاری رہا مولا ہمارے آقا کے ظہور میں تعجیل فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ جی بسم اللہ فرمائے توسل فرمائے مولا سے بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد وآل محمد ازادار 19 رمضان صبح فجر کا وقت حویلہ بنی ہاشم میرے مولا کبھی آسمان کی طرف دیکھتے ہیں جناب ام کلثوم فرماتی ہیں رو رو کے بی دیے ہے وقت سحری دا رکھ روزہ تے اگوں وقت نماز قریب کیوں رک رک ٹردا ہے ہائے وہڑے وچوں لگدے نے حالات عجیب رو رو کے بی دیے کیوں وال وال ڈیدا ہے منڈی چادر کو اسلام دا پاک خطیب معلوم تھی جائے ساکو نہیں ہونی عید شوال نصیب میرا مالک میرا خدایا تو واسطہ محمد وآل محمد دی عزت و عظمت دا امام حسین دی عزت و عظمت دا مولا علی دی شہادت دا واسطہ سڑے حال تے رحم فرما
साढ़े वक्त हुसैन आका इमाम ज़माना दे ज़हूर तारीफ फरमा खुदाया जितने मोमिनीन परेशान आले मुनाफी परेशानियां दस्ते गायब तो दूर फरमाओ खुदाया जितने मोमिनीन बे औलाद उन्होंने औलाद नबीना अता फरमाओ खुदाया शहादत मौला अली दा सदका हर मोमिन अज़ादार को नजफ करबला दी ज़ियारत नसीब फरमाओ रब्बि सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। माशाअल्लाह, मौला आपके इस अज़ीम तवस्सुल को कबूल व मकबूल फरमाएँ और आपसे इल्तिमा से दुआ करते हैं मौला आपको कामयाब और कामरान फरमाएँ इंशाअल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम व जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम का नजराना पेश कीजिए। बिस्मिल्लाह अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम या फज़ल अल-बरकती। अस्सलाम वालेकुम या सय्यदुल वसीम। अस्सलाम वालेकुम अय्युल अब्दुल साबिक़ व बिल्लाहि व रसूलिही। अस्सलाम वालेकुम या अफज़लुश शुहदाई। अस्सलाम वालेकुम जमीअन व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़ना फ़िद दुनिया ज़ियारतुल हुसैन व फ़िल आख़िरति शफ़ाअतुल हुसैन। अल्लाहुम्मा अक़्रिबना मिन ज़वारिल हुसैन व जल्लना मिन बाक़ीना फ़िल अज़ाइल हुसैन। अक़्रिबना तहत लिवाइल हुसैन। अल्लाहुम्मा अक़्रिबना फ़ी ज़ुमरतिल हुसैन। अल्लाहुम्मा अदखिलना जन्नतम मिन बाबिल हुसैन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। परवरदिगार आलम, आपका सबसे पहले करोड़ों शुक्र अदा करूंगी कि मेरी आवाज़ हरम मौला हुसैन तक पहुंची है। कि खास आपका नज़र करम है। मौला हुसैन की बारगाह में सर्व सुजूद हो के करोड़ों शुक्र के सजदे अदा करूंगी कि मौला आपने मुझे जिस काबिल समझा है कि मेरा सलाम आपको पहुंचता है। मौला आपने मुझे ये एक बहुत बड़ी सादत से मिलता है और जो इसका जरिया बने हैं परवरदिगार आलम, उन्हें कभी कोई रंज गम न देना, उनकी तमाम परेशानियां आसान फरमा, उनकी मुश्किलात आसान फरमा परवरदिगार आलम। मोहम्मद वाले मोहम्मद के सदके में, क्योंकि शब ज़रबत भी अक्तरी है परवरदिगार अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का वास्ता कि वो लोग बिलखसूस आप लोगों के लिए दुआएं हैं कि हमारी आवाज़ पहुंचाना करबला के लिए, अरे वहाँ पे करना परवरदिगार आलम आपको जज़ाए खैर अता फरमाए, आपकी तौफीकात खैर में इजाफा फरमाए, कुल मोमिनीन की जुमला मुश्किलात को आसान फरमाए। जो बे औलाद है मुस्तमिल बसदका शहज़ादा अली असगर उनकी झोलियां आबाद हो परवरदिगार आलम। जो बेघर है उनको घर अता फरमा, जो बेज़र है उनको घर अता फरमा परवरदिगार आलम। बसदका मोहम्मद व आले मोहम्मद हमारे वक्त के इमाम के ज़हूर में ताजील फरमा। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फरज। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। सलामत रहिए, मौला आपकी दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए। शुक्रगुजार है और तमाम मोमिनीन का जो दाद व तहसीन करते हैं और हमारे लिए दुआएं करते हैं। यकीनन हक़ है कि एक मोमिन दूसरे मोमिन के लिए दुआ करे। खुदावंद मुताल और हदीस शरीफ में जो वारिद है कि दुआ सलाहुल मोमिन, मोमिन की दुआ मोमिन की एक असलहा है। और हत्ता एक रिवायत में यहाँ पर भी इस इबारत में भी ये अल्फाज मौजूद है कि सलाहुल अनबिया, यानी हत्ता दुआ को अनबिया अलैहिमुस्सलाम का सलाह करार दिया गया है। यानी ख़ुद जो अनबिया हुआ करते थे उनका असलहा भी दुआ के ज़रिए से था। और या जो है दुआ ज़ाहिर सी बात है कि या तो नेमात के हुसूल के लिए है या अपने आप के लिए है या मुतालिबा अज़ाब है। यानी जब एक नबी अपने उम्मत से इस कदर परेशान हो जाए कि उनके लिए अज़ाब का मुतालबा करे, तो ये बहरहाल सारी की सारी दुआएं हैं। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। जी बिस्मिल्लाह, आपकी आवाज़ करबलाए मौला में है, सलाम पेश कीजिए मौला की खिदमत में। अस्सलाम वालेकुम या हज़रत अब्बास। अस्सलाम वालेकुम या इमाम हुसैन। मेरा सलाम हो मौला को। मेरे शौहर मंसूर अब्बास की तबीयत अच्छी नहीं है, वो डायलिसिस पे हैं, उनके वास्ते दुआ करो। मेरे बच्चों के वास्ते दुआ करो। आज एक लेडीज है, उनको तबीयत अच्छी नहीं, एंजियोग्राम है, उनके वास्ते खुशरूबा बेगम, उनके वास्ते भी दुआ करो। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। सलामत रहिए आप, मौला आपकी दुआओं को कबूल फरमाए। और इनके शौहर जो कि डायलिसिस पर है और काफ़ी मुश्किल में है, मौला उनको सेहत कामिला वाजिला नसीब फरमाए। एक और मुहतरमा का भी इन्होंने नाम लिया, मौला उनको भी उनको भी सेहत कामिला नसीब फरमाए। सलामत रहिए आप, मौला के अमान में रहिए। और तमाम अहले ईमान के लिए यकीनन इस बारगाह में
इंसान जो है वो दुआ का नजराना पेश करे। ये बास चीज़ें जो होती है इसमें शक नहीं है, ये इसको जहन में रखें। बास चीज़ें क़ज़ा और क़दर होते हैं। क़ज़ा और क़दर में इंसान जो है बाज़ अमाल की वजह से उसमें तब्दीली आ सकती है। जैसे कोई एक शख्स है, उसकी मसलन अल्लाह ने उसकी ज़िंदगी 60 साल लिखी है, लेकिन कोई ऐसा एक अमल खैर अंजाम देता है कि जिससे उसकी ज़िंदगी बढ़कर 80 साल हो जाती है। या एक इंसान है कि जिसकी ज़िंदगी ज़्यादा होती है, 80 साल लिखी होती है, लेकिन कोई ऐसा एक काम उससे सरजद हो जाता है कि कोई ऐसा कबीह काम कि जिसकी वजह से उसकी ज़िंदगी कम हो जाती है और वो मसलन 40 साल में फौत हो जाता है। तो इस किस्म का हो सकता है कि क़ज़ा और क़दर में दुआओं की वजह से, सदक़ात की वजह से, खैरात की वजह से या दूसरे नेक कामों की वजह से इसमें तब्दीली आ जाए और आपको ज़्यादा ज़िंदगी मिले, इस किस्म का। लेकिन बास चीज़ें जो होती है ये जहन में रखिएगा कि उसमें कभी भी चेंजेस नहीं आते। उसमें से एक है खुद मौत। मौत के बारे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला का जो फैसला है, ये इस फैसले में कुछ हो ही नहीं सकता इल्ला इस्तिस्नात, और वो इस्तिस्नात भी बहरहाल एक वक्त तक, जैसे अनबिया अलैहिमुस्सलाम बात जो है वो इस वक्त जो है वो हयात है। लेकिन बहरहाल ये एक और चीज़ है कि जिसमें कभी भी चेंजेस नहीं आ सकती। तो बाज़ ऐसे लोग होते हैं कि जिनके लिए हम बेशक दुआ करें या न करें, लेकिन अल्लाह ने उनके लिए वो मोहर लगा दिया है, अब उसमें कुछ नहीं हो सकता। लेकिन हाँ, अगर मसला क़ज़ा और क़दर का है तो उसमें यकीनन और लेकिन जो उस मोहर भी जिसके ऊपर लग चुका है वो भी उसके लिए खैर का अमल ही होगा, चूँकि खुदाए हकीम यकीनन इंसान के लिए खैर के आमाल जो है वो पेश करता है, और उनके लिए वही खैर और अफ़ियत उसके लिए होगी उसी में कि इंसान इस दुनिया से चला जाए। और ये दुनिया यकीनन काफ़ी मुश्किलात और काफ़ी तकालीफ इस दुनिया में है, और इसका ये बहुत सारे लोग जो है मौत के बाद उनको अंदाज़ा हो जाएगा कि जिससे हम डर रहे थे वो किस कदर नेमत अज़ीम है इंसान के लिए। हाँ, ये हो सकता है कि ज़ालिमीन के लिए यही मौत अज़ाब का सबब बन जाए, उनके लिए इसमें वो फंस जाए। लेकिन जो लोग उमूमन ऐसे लोग हैं जो मोमिन हैं लेकिन फिर भी मौत से घबराते हैं, उनको मौत के बाद ये पता चल जाएगा कि मौत जो है अल्लाह ने किस लिए रखी थी और किस कदर इसमें सकून है, किस कदर ये इंसान के लिए सकून का बायस है। लेकिन बहरहाल ये अल्लाह हमें उस मकाम तक पहुँचाए कि हम इन चीज़ों को दर कर सके। वक्त तकरीबन हमारा इंतहा पर पहुँच चुका है, और आखिर में दुआ गो हैं कि मौला सब की दुआओं को कबूल फरमाए। जो गरीब है मौला उनको उनके सुफ्रे को वसअत अता फरमाए, और जो बीमार है मौला उनको शफायाबी नसीब फरमाए, और जो नादार है मौला उनको उनके ऊपर अता कर दे। और आखिर में हुज्जत खुदा के ज़हूर के लिए मिल के दुआ करते हैं, अल्लाहुम्मा अज्जिल लिवलिय्यिकल फ़रज।